مکہ مکرمہ دیا گرمیا کی سیر کرنا، میں ہونا گلیا نو ویکنا گلیا بنا دوسری کا خون کے چھٹیاں خوشبو اب تک محسوس ہو رہی ہے، جس کا رشتار ایک اور کے نال سن دیتا گیا اور دوسرا پیر دوسرے اونٹ کے نال سن دیتا گیا، اس پاک دام نہ دوسری سید ابو جان نے اپنا کے سمیا ایک اس پاس چلا دیتا جائے گا، دوسرا اونٹ اس پاس چلا دیتا جائے گا، یا محمد کا کلمہ کر دے دو ٹکڑے کر دیتے جان گے، سمیا کی زبان بزبان حال کہہ رہی ہے کہ یہ سب کچھ ہے ہمارا، پر یہ ہرگز ہو نہیں سکتا کہ اس کے پاؤں کے تلوے میں ایک کانٹا بھی ٹوٹ جائے، جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو محبت میں تو کچھ مزہ ہی نہیں، سمیا کے خون کے چھٹے مکہ مکرمہ دیا ان پہاڑیاں کے سامنے کے اندر آج بھی محفوظ نے، اور اگر میں چھوڑا گیا میدان کا رخ کرنا تو میں نے سرکار دو عالم شفیع مرسل احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سارے مل کے آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جسمی اطہر اور آپ کا مقدس جسم نظر آ گئے، ہاتھ کٹے گئے، پیر کٹے گئے، جسم کٹیا گیا، اکھیاں کٹیا گیا، نب کٹے گئے، دن توڑے گئے، کلیجا کٹ کے چبایا گیا، اور ایدے تک پھر صبر نہ ہو سکیا، حضرت حمزہ کا جوڑ جوڑ کٹیا گیا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار مدینہ نے اپنے ہم محترم کی جس نے اکھانوں دیکھا تو اپنی زبان مبارک کے نام اعلان فرمایا کہ حمزہ کیا مطالعے کے ہارے اے اعزاز رب تینوں نصیب فرمائے گا، اے عزت تینوں ملے گی، اے عظمت تینوں ملے گی، کہ جب سارے شہید لائن کے اندر کھڑے کیتے جان گے جس کے سر سے اللہ تعالیٰ سارے شہیدوں کی سرداری کا تاج رکھے گا وہ حمزہ کا سر ہوئے گا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس کے واسطے حدیث کے اندر اگر سید الشہداء کا لقب کسی شخصیت اور کسی ہستی نو ملے ہے تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی، میں تمہارے سامنے واسطے پیش کرتا پیا آپ کے سننے کو یہ پتا چل جائے کہ سننے کا دامن خالی نہیں، تیرے دامن کے اندر کسی حضرت حمزہ جیسا شہید نظر آ گئے، تیرے دامن کے اندر کسی مصعب بن عمیر جیسا شہید نظر آ گئے، تیرے دامن کے اندر کبھی حضرت عمیر جیسا شہید نظر آ گئے، تیرے دامن کے اندر کبھی حضرت سمیلا جیسی پاک دھاونا شہیدہ فیصد اللہ نظر آ گیا ہے، اور تیرے دامن کے اندر کچھ حضرت فاروق اعظم جیسے شہید سے موتی کے جوائے سارے نظر آ گئے ہیں، تیرے دامن کے اندر کچھ حضرت عثمان غنی کی مظلومیت کے شاہکار نظر آ گئے ہیں، تیرے دامن کے اندر کچھ عذاب رسول کے جلتے ہوئے جسم جہے اللہ کے رستے کے اندر جن کی عظمت کو بلند کرنے واسطے انہوں نے پھر پیچھے سن بسارے نظرانے نظر آتے ہیں، تیرے دامن کے اندر صرف حسین نہیں، تیرے دامن کے اندر حسین بھی ہے، تیرے دامن کے اندر علی بھی ہے، تیرے دامن کے اندر فاطمہ کی شرکت اور طہارت بھی ہے، تیرے دامن کے اندر عائشہ کی تقدس اور تحفظ بھی ہے، تیرے دامن کے اندر حضرت حفصہ کی تحجد گزاریاں بھی ہے، اور تیرے دامن کے اندر حضرت حمزہ کی مظلومیت بھی ہے، تیرے دامن کے اندر
قرآن بھی ہے تو قرآن والا بھی ہے، تیرے دامن کے اندر چیک بھی ہے تو صداقت والا بھی ہے، تیرے دامن کے اندر حیا بھی ہے تو حیا والا بھی ہے، تیرے دامن کے اندر شہید بھی ہے تو شہادت والا بھی ہے، تیرے دامن کے اندر چیک بھی ہے تو صداقت والا بھی ہے، بلکہ میں ہوں رب چلنا اللہ سے تو اتنا راضی ہو گیا ہے کہ آج مکے کے اندر جو سننے کا کرتا ہے تو مدینے کے اندر جو سننے کا کرتا ہے. لانا لانے دے زور نہیں لانا پڑے گا سارا تقریب کا. سنیے کون علی مرتضیٰ، سنی کون حسن، سنی کون حسین، سنی کون کعبہ، سنی کون مدینہ، سنی کون اور مذاق کی گل نہیں جہے حج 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 کر کے آئے رہے، انہیں پتہ ہوئے گا کہ کملی والے کا جتنے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام سے فرما گئے ہیں اور سرکار کے اندر ایک پاس کملی والا آرام سے مارے اور لاجو صدیق سے عمر سے گئے. اگر عمر سنیا گئے، اگر عمر سنیا گئے، اگر صدیق سنیا گئے پھر میں شہر کے اندر کوئی حساب نہیں اور کوئی جھجھٹ نہیں کہ میرے مصطفیٰ کا راجا ایک پاس ابو بکر سنیا کا امام پہرا دینا پہ ہے، ایک پاس عمر سنیا کا امام پہرا پہ دینا ہے، تاکہ دنیا کو پتا چل جائے کہ کعبے سے سننے کا کرتا، مدینے سے سننے کا کرتا، روضے سے سننے کا کرتا اور میرے مصطفیٰ نے پہرے دار صدیق اکبر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما آج بھی نال کتے سارے پہنچی رہی پہ خاص جہاں کا امیر تھا. اس واسطے جدو حسین کا ذکر کرتے ہو، جدو کربلا کے شہداء کا ذکر کرتے ہو، جدو حضرت عام سے محمد کا ذکر کرتے ہو، جدو حضرت مسلم کے عقیل کا ذکر کرتے ہو، جدو سیدنا حسین ابن علی کی شہادت کا ذکر کرتے ہو، پھر اس یونی لڑکی کا، اس مدرسے کا، اس مکتب کا، اس مسجد کا، اس مسلے کا، اس محراب کا، اس منبر کا، اس مدرس کا، اس چرچے کا، اس کانفرنس کا، اس علاقے کا، اس خطے کا ضرور ذکر کرنا پڑے گا جس سے امام حسین تعلیم پاس کربلا کے میدان کے اندر چرخیاں دے رہا چلے گیا. حسین میں مقتدی نظر آ گئے اور حضرت عثمان میں مقتدی نظر آ گئے، میں دیکھتا پیا خدا کی قسم ہے اگر حسین سکی اور خشک زبان کے نال قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اگر حسین نماز پڑھتا ہے، اگر حسین سجدے کرتا ہے، اگر حسین عبادت کرتا ہے، اگر حسین اللہ کا تذکرہ کرتا ہے، اگر حسین اپنے بچے قربان خان واسطے کے تمام افراد کو اللہ کے رشتے کے اندر قربان کرتا ہے، میں جذبات کی روشنی شروع کرے گا، میں سارے شہر کا باشندہ مقیم میرے نام کال کر سکتے ہو. خدا کی قسم حسین نے سارا سبق میرے عثمان سے اس مکتب اور یونیورسٹی سے پڑھے ہیں، جس مکتب اور یونیورسٹی کے اندر حضرت عثمان کریم نے ساری دن پیاسے رہ کے قرآن پڑھنے کا طریقہ سکھایا تھا. اگر حسین اس دروازے کا پہلے بار نہ کھلتا اور میرے عثمان کی خشک زبان تو اللہ کی کتاب کی تلاوت نہ کھلتا، شاید کربلا کا نقشہ اس طرح پیش نہ ہوتا. حسین نے خشک زبان کے نال کربلا کے اندر جو قرآن سنایا ہے یہ سارے کا سارا اس تعلیم کا نتیجہ ہے جو تعلیم حضرت حسین نے میرے عثمان غنی کے دروازے پہ کھڑے ہو کے عثمان کو حاصل کی تھی. نارا ہے
دروازے پہ لائے چلا دروازے چارو پیارے ہو گئے میں پانی میں ملیا اور فیصلہ کر دیا تیرا مولوی تیرا بال تیرا مکر تیرا فقیر تین تیرے سنا دے بار سنا دے تیرے سامنے جھوٹے چرن خرچ کرتے بیان کرے ٹھیک نہیں تین کبھی مدینے کے مظلوم کے دروازے سے لے گئے جس مظلوم سے چالی پیارے پانی بند رہا بڑے دکھے لوگ بھی موجود ہوں گے پڑھ لو تاریخ کا مطالعہ کر لو اللہ تعالیٰ تھوڑا تفریح قطع فرمائے سمجھنے بھی مینو سمجھانے بھی خدا بھی قسم ہے دماغ مصطفیٰ عثمان غنی جن عمران فارقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن عمران دو نورا والا دو عثمان نورا والا جنوران تیرے تو نور ہے میرے مصطفیٰ نے ایک بیٹی عطا فرمائی ہوگا انتقال ہو گیا دوسری بیٹی عطا فرمائی ہوگا انتقال ہوں گا سرکاری مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرما دے اے عثمان اے تیری دو بیٹیاں نے خدا کی قسم ہے اگر محمد دیا چالو بیٹیاں دور دیا ایک دا انتقال ہو جاتا دوسری کا نکال تیرے کرتا جانا اس واسطے کہ تیرے جیسا میرے نہیں سواد کوئی ملنا تو میرے جیسا سنو خسر کوئی مجھے ملنا سماد سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا عثمان غنی چالی بیٹیاں لوٹیاں سرکار فرما دے رہے دوسری کا رشتہ وفات تو بعد نہ تیرے نال کرتا جانا دو بیٹیاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نکاح دے اندر آ گیا نے اس واسطے تاریخ دے اندر عثمان غنی نو جنو لال کہہ کے پکارا جاندا ہے جنو مصطفیٰ نے دو بیٹیاں دتیاں اور جنو کمری والا اللہ والا کہہ کے خطاب کرے اور پیغمبر فرمائے جب میرا عثمان تہجد کی نماز پڑھتا 70,000 فرشتہ اسلامی واسطے کھڑا ہو جاتا ہے پانچ مارے گئی جس وجہ کے نال 1400 بندے نو اللہ تعالی نے جنت عطا فرمائے فیصلہ کر دیا میں تینوں آج وہ دروازے سے لے چلا اتنا چانا والا اتنا عزت والا اتنا عزمت والا اتنا وقار والا آج 40 ہو گئے مدینہ پانی چاریاں دہاڑیاں کا پیاسا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ
تیریاں میریاں سب دیا دکانا زبان بند کسی خطیب کی زبان کو تشکرا نہیں سکے کرنا.